السلام علیکم ناظرین، میں نے ہیلتھ کے اوپر لوگوں کو کافی ایجوکیٹ کیا۔ پاکستان میں کسی ڈاکٹر نے اتنے لیکچر نہیں دیے جتنے میں نے پچھلے 40 سالوں میں دیے۔ جب پی ٹی وی ایک ہوتا تھا، میرے ریگولر پروگرام بھی تھے مختلف، جیسے مختلف ہیلتھ فورم تھا، ٹی وی کلینک تھا، بلکہ میں نے سٹارٹ اس سے لیا تھا موسمی بیماریوں کے ساتھ، بلکہ میرے پروڈیوسر کا نام تھا یعقوب ناصر، بہت سینئر آدمی تھے۔ ٹی وی پہ جا کے بات کرنی اس زمانے میں بہت بڑی بات تھی۔ اب تو خیر ہر جگہ اویلیبلٹی ہے۔ اس وقت ایک ٹی وی ہوتا تھا، وہ باری والا ٹی وی ہوتا تھا، بلیک اینڈ وائٹ، رات کو 9 بجے بند ہو جاتا تھا۔ اس میں میرا 25 منٹ کا پروگرام ہوتا تھا، جس میں لوگوں کو میں ایجوکیٹ کرتا تھا، کیونکہ سب سے ضروری چیز جو ہے، سب سے ضروری چیز ہے جو تعلیم۔ میں سادہ سی زبان میں لیکچر دیتا تھا کہ گھاس کاٹنے والا شخص بھی، گھر میں جو برتن صاف کرتی ہے وہ بھی سمجھ سکے۔ اس سے میرا پروگرام کافی پاپولر رہا ہے، بلکہ ٹاپ 10 پروگرام میں ہمارا جو ہیلتھ فورم ہے اس کے بلکہ پروڈیوسر کرامت مغل صاحب ہوتے تھے۔ یعنی انہوں نے سارے کا سارا اچھے طریقے سے، بڑی محنت سے، اور جنرل مینیجر تھے اس زمانے میں پی ٹی وی میں، ایس ایم انور صاحب ہوتے تھے، رفیق اڈیج صاحب ہوتے تھے۔ انہوں نے بڑے محنت سے، اور میں پھر روئی اجاز ہماری پروڈیوسر تھی میرے پروگرام کی، ویری ہارڈ ورکنگ۔ اس میں پھر ہم لوگوں کو بتاتے تھے کہ بھائی یہ جو ہے ناک میں جو چھینکوں کا آنا ہے، یہ بہت کامن چیز ہے۔ ناک تو سامنے پڑا ہوا نہیں، ذرا گرد و غبار گیا، ذرا کسی سے خوشبو آئی، کسی ہوا سے گرم سے ٹھنڈی یا ٹھنڈی سے گرم ہوا میں گئے، شاہ ناک میں سے جیسے ہوتے نہیں چھینکوں کی بارش ہو شروع ہو جاتی ہے، جس کو ہم عام زبان میں کہتے ہیں جی ناک دی الرجی ہو گئی۔ اب الرجی کیا ہے؟ میں نے میڈیکل کالج میں پڑھایا بھی ہے اور پڑھا بھی ہے۔ کنگ ایڈورڈ کوئی عام چیز نہیں ہے، اٹس اے گریٹ انسٹیٹیوشن۔ یہ برِ صغیر کا دوسرا سینئر موسٹ میڈیکل کالج ہے۔ پہلا کیلکٹا میں انگریزوں نے بنایا، پھر پاکستان لاہور میں بنا، کیونکہ انگریز اس کے بعد انگریز پھر یہاں سے، کیونکہ دلی میں لیٹ گئے ہیں 57 میں، تو وہاں کے جو میڈیکل کالج ہیں، یونیورسٹیز ہیں، یہ بھی میں آپ کے نام، وہ ہمارے لاہور سے جونیئر ہیں۔ ڈینٹل کالج یہاں کا سینئر ہے، کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج یہاں کا سینئر ہے، ویٹرنری کالج لگا لیں، باقی پنجاب یونیورسٹی لگائیں، اس دا اولڈر یونیورسٹی دین اینی یونیورسٹی ان دلی۔ تو اس لیے میں آپ کو تھوڑا بتاتا ہوں کہ ایک پریمیئر انسٹیٹیوشن میں مجھے کام کرنے کا موقع ملا۔ پڑھا بھی میں نے ٹاپ پہ، مطلب میں نے پہلے ایف ایس سی گورنمنٹ کالج لاہور سے کی، وہ بھی برِ صغیر کا ایک انسٹیٹیوٹ ہے، ایک یونیک، کو اس کے لیول کا کوئی کالج تھا ہی نہیں وہاں پر۔ بامبے، کلکتہ، دلی سے لوگ آتے تھے۔ اسی طرح جو کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج ایک یونیک میڈیکل کالج، جہاں کے سے لوگ پھر نکل کے دلی میں بھی پڑھانے چلے گئے، لکھنؤ میں چلے گئے، میں لکھنؤ بھی گیا ہوں، وہاں بھی انہوں نے سارا پتہ چلا کہ میں کنگ ایڈورڈ سے ہوں، بلکہ مولانا آزاد میڈیکل کالج ہے نیو دلی میں وہاں گیا ہوں، تو انہوں نے میری بڑی رسپیکٹ کی۔ وہاں جو پرنسپل تھے انہوں نے مجھے پھر وہ ساری بڑی اچھی ساری آؤ بھگت کی کہ جی یو آر فرام دیٹ انسٹیٹیوشن۔ ان کے والد صاحب یہاں سے پڑھے ہوئے تھے، کیونکہ جگہ یہ تھی، اٹ واز دا سٹی آف اسکول اینڈ کالجز۔ ایک تعلیم تھی، ایک سسٹم تھا، انگریز نے سٹارٹ ہی یہاں سے دیا، اور اس کا پھر رزلٹ یہ ہے کہ یقین کریں کہ ہمارا سر ایسے اونچا ہو جاتا تھا۔ اب یہ ڈھاکہ رہ گیا، سری لنکا میں کولمبو ہے، کھٹمنڈو میں ادھر بھی گیا، کیونکہ میں سارک کا کو ریپرزینٹ کرتا تھا۔ سارک میں نے سارک کانفرنس لاہور میں کرائی، تھرڈ سارک ENT کانفرنس لاہور میں نے خود کنڈکٹ کرائی۔ ایک بہت بڑا اوکیزن تھا میڈیکل کی تاریخ کا۔ اٹ واز اے بگ بریک تھرو۔ اس پی سی ہوٹل میں جو لاہور میں ہے، میں نے وہاں پر تمام لوگوں کو اکٹھا کیا۔ پھر گورنر خالد مقبول تھے، انہوں نے ہمیں کھانے پہ گورنر ہاؤس میں بلایا، بڑے وہ خوش ہوئے، انہوں نے ہر بندے کو ریسیو کیا کہ بھیا آپ مہمان باہر سے آئے ہیں، پہلی دفعہ اس خطے کے لوگوں کو مل کے یہاں کے مسائل، یہاں کا کیا مسئلہ ہے، اس کو کیسے ہم نے ٹھیک کرنا ہے، اس کے لیے بڑی محنت کی ضرورت ہے۔ جیسے آپ باقی کوئی چیز بھی اگر دیکھو، آنکھوں کا مسئلہ ہو گیا تو مذاق نہیں آنکھوں کو ٹھیک کرنا، لیکن سب سے نازک چیز جو ہے میں یہ بھی بتاتا ہوں وہ کان ہے۔ کان یہ نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ایکسٹرنل ایئر بنایا، یہ انسان کی خوبصورتی کے لیے ہے، لیکن جو مین پرابلم ہے جس کو ہم نے ناک کے لیے، میرا سٹارٹ تو وہیں سے ہے کہ ناک جو ہے وہ اندر سے سیدھی ایسے 2 ٹنلز نہیں ہیں، یہ جیسے موٹر سائیکل کے انجن کے اوپر ریجز ہوتی ہیں، یہ اندر ٹربینیٹس ہوتے ہیں، ہوا گھوم کے جاتی ہے۔ ناک کا کام ہوا کو ریگولیٹ کرنا ہے، اگر نمی زیادہ ہے تو اس نے ایبزارب کر لینا ہے، اگر وہ خشک زیادہ ہے، ہوا میں خشکی ہے، تو ناک نے اس میں موئسچر ڈال دینا ہے۔
اگر وہ گرم ہے تو اس کو اسے ٹھنڈا کرنا ہے. جیسے اے سی ہے، اب برسات میں انہوں نے پانی باہر پھینکنا شروع کر دیا. یہ پوری ڈاکٹری پڑھا رہا ہوں. ناک انتہائی پیچیدہ سی ہے. یہ نہیں کہ یہ اور 2 رستے بنے ہوئے ہیں موٹر وے کے، اندر کافی سسٹم ہے جس میں جگہ جب رکاوٹ آتی ہے تو ناک کی جھلی بڑی نازک سی ہے. اس میں سے پھر وہ ایسی ابنارمل رسپانس ہوتی ہے جس کو الرجک رائنائٹس کہتے ہیں ہم اپنی زبان میں. یہ ہماری میڈیکل کی زبان ہے. ناک کی جو اسپیشلٹی اس کو رائنالوجی کہتے ہیں. کان کی جو ہوتی ہے ہم اوٹالوجی کہتے ہیں، جیسے آنکھوں کو آپتھلمالوجی کہتے ہیں، یہ اوٹالوجی ہوگی. یہ گلا جو ہے اس کو لیرنگالوجی کہتے ہیں. یہ بھی میں تھوڑا سا آپ کو جنرل نالج دیتا ہوں کیونکہ پتہ ہونا چاہیے. اب رہ گیا ناک کا رائنالوجی. اس کے لیے تو سوسائٹی سے رہتا ہے امریکہ میں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پروفیسر کیرن ہے میرے ساتھ کھڑے واشنگٹن ڈی سی میں. انہوں نے ایک کانفرنس کروائی تھی نوز 2000 اینڈ بیانڈ. وہ بہت زبردست اومنائے ہوٹل تھا جس میں ہم نے سارا یہ چیزوں کو دیکھا سنا کہ بھئی ناک ٹھیک رہے. ناک ایک ایسا عضو ہے، دیکھو ایک تو ہارٹ ہے جو جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس وقت سے بھی وہ چلنا شروع ہوتا ہے. اس کے بعد ٹل از لائف. اسی طرح بچہ جب دنیا میں آتا ہے روتا ہے تو پھر اس کو جو کیا کہتے ہوتے ہیں پہلی دفعہ جس کو کہتے ہوتے ہیں اس کو یعنی ناک سانس لیتا ہے. جب وہ سانس لیتا ہے تو پھر اس کو ریسٹ نہیں ملتا. 1 منٹ میں 20 سے 25 دفعہ ناک سانس لیتا ہے. ہارٹ جو ہے وہ 70 سے 80 دفعہ دھڑکتا ہے. یہ میں آپ کو تھوڑی سی ڈاکٹری بھی پڑھا دیتا ہوں. اب یہ ناک کا جو ریسٹ نہیں ملتا، بازو کو مل جاتا ہے، آنکھ کو مل جاتا ہے، معدے کو مل جاتا ہے، ٹانگوں کو. یہ جب ناک کو ریسٹ ملے گا تو آپ کا پکا ہی ریسٹ ہو جائے گا کیونکہ دم مسافر ہو گیا. یعنی اسٹارٹ آف بگننگ آف دا لائف اینڈ اینڈ آف دا لائف ڈپینڈز اپان ود انسپیریشن اینڈ ایکسپیریشن. ناک میں سے سانس لینے کو انسپیریشن کہتے ہیں، جو ناک میں سے سانس باہر آتا ہے اس کو ایکسپیریشن کہتے ہیں. اب یہ دیکھو میں کیا زبردست باتیں آپ کو. اللہ تعالیٰ نے یہ انسان ایک بہت اعلیٰ چیز بنائی ہے. ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے اوپر اللہ تعالیٰ خود فخر محسوس کرتا ہے کہ یہ جو انسان ہے اس جیسی چیز پوری کل کائنات میں کوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا نائب اس لیے کہتے ہیں. تو اس لیے اس کو سمجھنا کرنا، اس کا مکینک بننا، اس کا ڈاکٹر بننا از ناٹ اے جوک. کمپیوٹر لے لیں، بوئنگ 777 لے لیں، کوئی ایسی ٹیکنالوجی ہے نیوکلیر ٹیکنالوجی انسان نے بنائی ہے. جو انسان تو انسان کو کس نے بنایا؟ اللہ تعالیٰ نے بنایا. اس لیے میں ناک کے لیے ضرور بات کروں گا کہ ناک میں چھینکوں کا آنا ناک کا سارے سسٹم کو خراب کر دیتی ہے. اندر کے ناک کی جھلی ہے، چھوٹے چھوٹے سے انگوروں کی طرح کے پولپس بن جاتے ہیں. وہ پولپس بن جاتے ہیں کہ دودھ انگور جو ہوتا ہے وہ ناک کا رستہ ہی بند ہو جاتا ہے اور پھر بندہ جو منہ کے ذریعے سانس لینا شروع کرتا ہے. اس لیے پلیز اس کو الرجی آف نوز کو پہلے اسیس کرائیں. الرجی ٹیسٹ ہے، اگر وہ الرجی کے ساتھ اس کا پراپر ویکسینیشن ہو کے ٹھیک ہوئے. مطلب اس کو لاپرواہی نہیں کرنی چاہیے. ناک کھلا رہنا چاہیے. اٹ شوڈ بی لائک موٹر وے. میں اگین یہ میرا ایک سلینگ بہت اچھا پسند کیا گیا تھا. میں جا کے اسلام آباد سے بھی کرتا تھا پروگرام. اور بشرا رفیق بڑی گریٹ قسم کی پروڈیوسر تھی. میرے دل میں ان کے لیے بڑا وہ ایگزیکٹو پروڈیوسر تھی اس وقت. اور اعظم خورشید صاحب جنرل مینیجر تھے PTV اسلام آباد کے. وہ مجھے اسپیشل یہاں سے جب میرا پروگرام ٹاپ 10 میں آیا نہیں، ایک طارق عزیز صاحب کا پروگرام ہوتا تھا، ایک میرا پروگرام تھا ہیلتھ فورم. یہ ٹاپ 10 کی ریٹنگ میں ہوتا تھا. تو جب وہ یہاں پروگرام مینیجر تھے، جب وہ اسلام آباد گئے تھے انہوں نے کہا جی ڈاکٹر صاحب آپ ادھر آئیں. میں پھر وہاں بھی جا کے اسپیشل اسلام آباد سے اسلام آباد PTV سینٹر میں میری ریکارڈنگ ہوتی تھی. بشرا رفیق صاحبہ میری ایگزیکٹو پروڈیوسر تھی. اعظم خورشید صاحب جنرل مینیجر ہوتے تھے. یہ پروگرام پھر اسلام آباد سے چلتا تھا. اس میں کیونکہ اسلام آباد میں الرجی بہت ہے، درخت بہت ہے، نئے نئے درخت آ گئے. وہ لمبی تفصیل میں میں نے جاتا کافی مسائل ہوئے. درخت کاٹے بھی انہوں نے کہ بھئی یہ پالن کے جو پروڈیوس کرنے والے جو پودے ہیں. لیکن پھر بھی وہ کافی ابھی بھی میرا خیال ہے کہ سب سے زیادہ جو الرجی ناک کی یا گلے کی یا چیسٹ کی یہ وہاں. اور الرجی لیڈس ٹو ایستھما. دمے کی جو پرابلم ہے اس میں ایک کاز انفیکشن ہے، ایک الرجی اور ایک وراثت ہے. یہ بھی میں آپ کو پڑھا دیتا ہوں. اور دما کو خاص ایسی بیماری نہیں جو جراثیموں سے سانس کی نالیاں آپ کے اندر سے الرجی کی وجہ سے سکڑ جاتی ہیں. ناک کی الرجی کو ود دی پراپر اسیسمنٹ اینڈ ایویلویشن، اس کی پہلے اسیسمنٹ کی جائے، پھر اس کے لیے مختلف میئرز ہیں وہ اڈاپٹ کیے جائیں. اور جدید چیزیں اگر آپ اڈاپٹ کریں گے آپ کی زندگی سندر بن جائے گی، کوالٹی آف لائف بہتر ہو جائے گی. ورنہ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو زندگی ہے نا اس کو گزارنے کے لیے ایک اچھا پیٹرن اڈاپٹ کرنا چاہیے. عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ آپ کا اپنا ہے کہ آپ نے اس کو اپنی جیسے آپ کی گاڑی ہے اس کو اچھا مینٹین رکھیں، وہ 30-40 سال بھی چلتی رہے گی.
یہ جو جیسے سرکاری گاڑیاں ان کی کیئر کوئی نہیں ہوتی، وہ 5-7 سال میں کباڑ خانے میں پہنچ جاتی ہیں. تو اس طرح انسان کی بھی جو زندگی اللہ تعالیٰ نے جتنی آپ کو علم، عقل اور وسائل دی ہے، اپنے آپ کو اپنے ٹھیک رکھنا. اور ناک سب سے سامنے نظر آتا ہے. ناک میں الرجی کا جو مرض ہے، چھینکوں کا آنا، پانی کا بہنا، آنکھیں سرخ ہو جانی، یہ سارے قابل علاج ہے. لیکن اس کے لیے بڑی محنت اور بڑے صبر کی ضرورت ہے. ناک جو ہے اس کو ریسٹ نہیں ملتا. میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں، یہ 20 سے 25 دفعہ 1 منٹ میں بڑا سانس لیتا ہے. اور زندگی جب میں نے منیلا، یہ میری کانفرنس کی فوٹوگراف دیکھ سکتے ہیں، منیلا میں لو دا نوز کانفرنس تھی. میں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا تھا. میرے ساتھ یہ جاپان سے بھی ENT کے ڈاکٹرز، باہر سے ٹوکیو سے بھی آئے ہوئے تھے، کوالالمپور سے، وہ بھی کھڑے ہیں کر رہے ہیں. وہ یہ کہتے تھے کہ یار یہ ناک، انہوں نے وہاں پر ایک سانگ تھا، مجھے وہ زبانی تو یاد نہیں ہے، کہ زندگی کا آغاز بھی ناک سے اور اختتام بھی ناک سے. اس کا لبے لباب تھیم یہ تھا. تو اس لیے اس کو یو شوڈ کیپ اٹ ہیلدی. تھینک یو ویری مچ.